میں فلسطین ہوں، درد و کراہ میں ڈوبی ہوئی آواز، میں فلسطین ہوں۔ اندھیرا سکوت سائے، خنجر خون خنجر، میں غور کرتا ہوں، میرے سامنے عالم اسلام کا نقشہ ہے، اور خنجر عالم اسلام کے قلب میں پیوست ہیں، چاروں طرف تاریکی۔ میں چونک پڑتا ہوں، درد کراہ میں ڈوبی ہوئی آواز، میں فلسطین ہوں۔ فلسطین مجھ سے مخاطب ہے، فلسطین آپ سے مخاطب ہے، فلسطین دنیا کے تمام مسلمانوں سے مخاطب ہے، میں فلسطین ہوں۔ نسل انسانی کی تاریخ کا خالق، آدم کے آنسو میرے گھٹنے میں پڑے ہیں، آدم کے اولاد نے میری آغوش میں پرورش پائی، یعقوب کی محبت اس کی خوشبو آج بھی میری فضاؤں میں موجود ہیں، یوسف کے حسن کی روشنی آج بھی میرے آنچلوں سے پھوٹتی ہے، میں فلسطین ہوں۔ وہ خاک جس پر یزدان پیغمبروں کی تخلیق کے پیغمبر یعنی تقدیس، لاکھوں پیغمبر، لاکھوں پیغمبروں کی تقدیس میرے دامن میں جذب ہے، میرے سینے میں انگنت کہانیاں پوشیدہ ہیں، میری آنکھوں میں انگنت واقعات بسے ہوئے ہیں، پیغمبروں کی واقعات۔ میں نے داؤد کو اپنے ہاتھوں سے معبد تعمیر کرتے دیکھا ہے، ابراہیم کی قربانی کے وقت میں موجود تھا، خدا کے حضور میں موسیٰ کی سرگوشیہ میں میں نے سنی، صلیب پر حضرت عیسیٰ کی مسکراہت میں نے دیکھی، میں نے خدا کے محبوب کے قدموں کو چوما ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدوں کی نشانات اور ایک رات معراج کی رات میرے ہی حصے میں آئی، مجھے پاک گھر کہا جاتا ہے، میں حضرت عمر فاروق کا فخر ہوں، صلاح الدین ایوبی کی امانت ہوں، پیغمبروں کی سرزمین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ آج میرے سینے میں خنجر پیوست ہے، پیغمبروں کا تقدس خون آلود ہے، ہزاروں چنگیز و ہلاکو، مسولینی اور ہٹلر قابض، اذانیں مقید، عبادت گاہیں شیطان کا غرور، سجدوں کے نشانات یہودیوں کے لور، مقدس مقامات اسرائیلی گنوں بموں کا حصار، درد و کرب میں ڈوبی ہوئی آواز، میں فلسطین ہوں۔ آج میرے سینے میں خنجر پیوست ہے، پیغمبروں کی سرزمین پر ظلم و ستم کا کاروبار جاری ہے، کتنی حیرت کی بات ہے، اور دنیا میں مسلمان زندہ ہیں۔ فلسطین مجھ سے مخاطب ہے، فلسطین آپ سے مخاطب ہے، فلسطین پوری دنیا کے تمام مسلمانوں سے مخاطب ہے، ہاں میں فلسطین ہوں، ہاں میں فلسطین ہوں۔